من سات ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا فإنا حتى تسكنه ولا قطع وتمتعه فيها طويلا يا صاحب الزمان أدركني في سبيل الله اللهم صل على محمد وعلى محمد ما شاء الله نعرہ تکبیر ما شاء الله کافی سارے بیٹھے ہو سارے جواب دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا نعرہ رسالت یا نعرہ حیدری یا علی والنعرہ حیدری سلامت رہو محبت نالو جی صلوات سارے پڑھو ماشاءاللہ کافی سارے بچ گئے ہو جڑے بیٹھے ہو صلوات پڑھنا واجب ہے واجب سمجھ کے اونچی صلوات سارے پڑھو آباد رہو وسط رواج بہت خوشی دا دن اور عبادت دا دن دعا ہے خان صاحب نو مالک آباد شاد رکھے یہ جشن منایا لنگر پانی نظر نیاز مالک اپنے دربار مردود سے قبول فرماوے اور زوال صاحب تشریف فرمائیں مالک ننو آباد و شاد رکھے آئیت دیندہ صدقہ جلے تشریف گھننا جو مالک سارے اندھے نیک ارادے پورے فرماوے بہت خوشی دا دہاڑا بہت نیک دہاڑا عبادہ دا دہاڑا تے بلکہ بولن دا دہاڑا ہے اللہ تنو آباد رکھے قدیمی عزادار مومن تشریف فرماؤ سارے اندھو میری طرف ہو جشن پاک دی مبارک ہوئے سارا وطن گھر بانی دی حسیت جہادری میرے بعد ہی مولا دی بہترین مدا خان تشریف فرمائن باوی اور بڑی سونے انداز آپ نے نوکری ڈیوٹی دے گئے اجازت ہوئے تا میں ذکر پاک شروع کر دے وہاں تو سب بلے سو جڑے بہ گئے اللہ تعالیٰ عباد رکھے اگر سائیوں نے فرما رہے ہیں بھئی جشن پڑھے نہیں ہوئے دے جشن منائے ہوئے دے تو یقیناً جڑے بہ گئے ہو تو سن جشن مناوانا لے بیٹھے ہو بھائی جان جشن دی ابتدا زوار صاحب میں چار سترہ تو کرنا چاہنا ادھو کے واسطے پیدا زوال کرتے ہیں بڑی مہربانی بول رہے ہیں جڑے بیٹھے ہو تو آنیاں زندگیوں میں وستے رہو ادھو کے واسطے پیدا زوال کرتے ہیں ملنگ علی کے ہمیشہ کمال کرتے ہیں سبحان اللہ دوانیہ جی نہیں گئے ناتا دی گئے رہوے عدو کے واسطے پیدا زوال کرتے ہیں ملنگ علی کے ہمیشہ کمال کرتے ہیں کبھی علی علی کرنے سے رک نہیں سکتے کیوں حلال زادے ہیں لنگر حلال کرتے ہیں اجاد کر کے ناورہ حیدری بڑی مہربانی مولتن وڑے رنگ لاوے زندہ و سلامت رہو سونا استقبال کیتا نے دو چار بندے جشن اچھ نہیں بولے میں چاہنا جو ہر بندہ علی علی کرے مولا علی دی تاج پوشی دا نہیں سارے بلے سو بسم اللہ مولا علی دی تاج پوشی دا نہیں منافق دیکھیتے بھی ہوشی دا نہیں توانی عزیز یون وسدے رہو وسدے رہو توجہ کرنی عزیز میرے پاس رکھا ہے مولا علی دی تاج پوشی دا نہیں منافق دیکھیتے بھی ہوشی دا نہیں اوئے خوشیاں مناؤ تے نعرے سناؤ بھلا آج بھی کوئی خموشی دا نہیں اجاد کر کے ناورہ اے داری مولا تو نوستہ رکھے تواری زندگی اندر آز ہوئے سلامت رہو کیونکہ قتال پورچ کوئی پہلا جشن تو ہے نہ کافی عرصہ ہو گیا سرکار دی مدا خانی کرے دیا تُسا میرے واسطے تھوڑے نہیں بچ گئے تُسا ہزارہ بیٹھے علی والے تھوڑے ہوندے بھی نہیں تینا اپنے آپ نو تھوڑا سمجھنا ہے تو توجہ جناب دی ہو گئی ان میرا دل چاہتا ہے ایویں جلدی جلدی میں جناب نے کوئی دعبارہ قصیدے سڑھا لوا تو آنے ہی پروگرام جو کوئی نجاز جنہیں بیٹھو تو بولو تو آنے ہی عزیدی کی ہوئے
مالك تنواباد شاد رکھے زندہ و سلامت رہو کیونکہ جشن ہے عید غدیر دا تو میرا دل جاندہ ایک دو شیر میں جناب نو اسے جشن پاک دے سناوا جا تو اڑا سارا دا ہے پروگرام ایک جشن علی صلوات پڑھو جا او جی صلوات سارے نہیں جدا پڑھنا والا بندہ مطمئن ہوے نا بھائی ہزار تے سنن والے نو مطمئن ہونا چاہیے تسا ڈھیر سارے بیٹھے ہو لیکن صلوات جی کی پڑھی نے او جی صلوات سارے پڑھو ہے ود خوشیاں لے کہ دنیا تے عید غدیر دی آئی ہے ود خوشیاں لے بات ہے بھائی یہ لاکھ میرے واسطے لاکھ لاکھ کیڑی شاہ بسم اللہ تو بڑی مہربانی تبھی تک گھبرائیاں تو نہیں جناب دیا سلامت رہو وا تو خوشیاں لے کے دنیا تے عید غدیر دی آئی ہے مت خوشیاں بہت مہربانی مولا رنگ لاوے زندہ و سلامت رہو بھائی جان خومے غدیر دا ایک منظر دکھاونا چاہندا ایک جھلک دکھاونا چاہندا دساونا چاہندا بسم اللہ مولا زندگی کرے سلامت رہو توجہ تو سمیرے پاس رکھا ہے سلامت رہو بھائی جان منظر پیش کرنا چاہندا او کیڑا منظر او کیڑی جھلک پوری توجہ کرات کر رہی ہاں مولا رنگ لاوے ممبر دی قسمے میرا سفر ہی پورا ہو گیا ہے سلامت رہو بڑی مہربانی بھائی کوثر ناظم ممبر مالک تیری زندگی دراز فرماوے کائنات دی قیمت دا شیر زوار سب سناونا چاہندا
بھائی جان پلہاڑاں دا ممبر بن گیا سوا لاکھ حاجیاں دا مجمع سرور کائنات نے علی بھرا دا بازو نب کے تے سوا لاکھ حاجیاں دے پاس لے کے میرے آقا نے گل کیڑی کیتی ہے سرکار دے کے فرمایا ہے اللہ تو انہوں رنگ لاوے جائے بسم اللہ بڑی مہربانی مولا تو نوستہ رکھے سونا استقبال کیتا نے کیونکہ خان صاحب ایک جشن سن دے بیٹھے مالک انہوں سلامت رکھے چلو جشن عید غدیر ہے زندگی دا پتہ نہیں دو چار روپائیاں شان علی دیاں او دے بعد میں ممبر بھرامہ دے حوالے کراں توجہ ہے سارے دے پڑھے چار روپائیاں بولے تو صحیح نہ یار سارے صلوات پڑھو اونچی آواز دینا اچھا چلو ایک کلام پڑھیے جا پہلے او دے بعد ایک دو بسم اللہ اچھا اچھا اونچی صلوات سارے پڑھو ہے عدل کریں مالک تنو آباد رکھے یار کیا بات ہے تو جا سنن دی مہتا ہے علی علی میرے ذکر سا مہتا علی علی میرے ذکر سا مہتا علی علی میرے ذکر سا سے دور ہے وہ جس کے دل میں آل محمد
کا نور ہے مولا علی کے نعرے سے جلتا ہے جس کا دل کچھ اور ہو نہ ہو وہ حرامی ضرور ہے مدد علی کیا بات ہے یار زندگیوں میں اللہ رنگ لاوے اچھا بسم اللہ سارا دا پروگرام ہے سارے دا زندگی دا راز ہوئے بڑی مہربانی مہتا علی علی ورد کر سا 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 فلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے رکھ کے علی کا بولا پڑتا ہے جو نماز اسی کی شکل سبحان اللہ تواریا زندگی ہو میری یار کیا بات تجھے سنن دی سلامت رہو بڑی مہربانی مہتا علی علی ورد کر سا مہتا علی علی ورد کر سا توجہ کرائے توجہ کرائے نہ دے مولا علی علی ورد کر سا جو جاگتا تھا فقط دین کی خاطر تمام رات ایک رات وہ رسول کے بستر پہ سو گیا جس رات وہ رسول کے بستر پہ سو گیا اسلام اس کی نیند کا مقروض ہو گیا مہتا علی علی کیا بات ہے دواریا زندگی ہو میں زندگی ہو میں بڑی مہربانی سلامت رہو سلامت رہو توجہ ہے نا جناب دین بڑی مہربانی مہتا علی علی ورد کر سا مہتا علی بات ہے یار تو آنیا زندگی مالک آباد رکھے بسم اللہ سلامت رہو مہتا علی علی ورد کر سا مہتا علی علی ورد کر سا میں نے ساتھ ہی مالک کی تھی قبول فرماوے سلامت رہو بولنا بھائی میرے پاس سے نکھا ہے علی علی ورد کر سا مہتا علی علی ورد کر سا حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا محشر میں خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا تو ان پہ کر رہا ہے بھروسہ کمال ہے جن پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں کیا مہتا علی علی کیا بات ہے دواریا زندگی ہو میں زندگی ہو میں مالک آباد رکھے سلامت رہو ممنون شکریہ بڑی مہربانی سلامت رہو مہتا علی علی ورد کر سا مہتا علی ورد کر سا زیادہ پڑھ گیا میں تواری محبت دے وچ اللہ بانیاں نوں آباد شاد رکھے زندہ سلامت رہو آخری رباعی جڑے بندے ہوں تائیں نہیں بولے جنہ دے دلاں چ علی وسدا ہے آدھے سال تائیں رباعی یاد راسی دید میرے پاس ہوئے عشق علی کے جام کو بھر بھر پیا کرو مشکل پڑے تو نام علی کا لیا کرو جنت میں جانا چاہتے ہو اگر تم مومنو زہروں کا دشمنوں پہ تبرا کیا کرو مہتا علی علی سامنے